بسم الله الرحمن الرحيم. ایک عورت نے عمرے کی نیت کر لی اور احرام بھی پہن لیا. عورت کا احرام تو خیر ہوتا کوئی نہیں, پتہ نہیں کیا بھلا ہو گئی ہے لوگوں کا احرام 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 احرام. عورت کا کوئی احرام ہے ہی نہیں شریعت میں, جو کپڑے پہنے ہوئے بس وہی کافی ہیں. اس نے ایک تمباکو والا پان کھا لیا تو کچھ نہیں ہوتا, کیوں دم پڑے؟ تمباکو والے پان میں خوشبو تھوڑی ہوتی, بدبو ہوتی ہے. تو تمباکو میں خوشبو آتی ہے. بہرحال اگر پان خوشبو والا بھی تھا دو چار ریال خیرات کر رہے, چونکہ آج کل تمباکو ایسے بھی بن رہے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی نیا آیا ہو. طواف کرنا افضل ہے عمرہ؟ طواف افضل, جتنی دیر عمرہ کریں اتنی دیر طواف کرتے ہو طواف افضل ہے. اگر عمرہ نہ کرنا ہو تو صرف احرام باندھ کے طواف کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں. حرم کے آگے نمازیوں کے آگے نہ گزریں, مجبوری ہو سجدے کی جگہ سے دور ہو کے گزر جائیں. امام حنیفہ قبر نعمان ابن ثابت, احمد بن حنبل, احمد بن محمد بن حنبل, امام مالک کا نام مالکی تھا اور امام شاہ محمد بن ادریس شافعی. پاکستان میں آپ کا ذکر مولانا صاحب کے سامنے, انہوں نے کہا مکی صاحب ان بہت سی باتوں کو غلط کہتے ہیں. بارہ گزارش یہ ہے کہ اس نے جو بھی کہا ہوگا ٹھیک کہا ہوگا, میں تو اس کی تردید نہیں کرتا. اللہ کے بندے ہیں, انہیں پتہ نہیں ہے. ایک ہے پاکستان میں آپ بیٹھ کے درس دیں, ہندوستان میں بیٹھ کے درس دیں, ایک ہے کہ سرزمین حرم میں درس دیں جہاں حکومت بھی فقہ حنبلی کی ہو اور جہاں شافی بھی ہوں حنفی بھی ہوں مالکی بھی ہوں جہاں اہل حدیث بھی ہوں. تو پھر لازمی بات ہے کہ آدمی کو بعض مسائل میں ایسی سختی نہیں کرنی چاہیے کہ ایک مسئلے کی وجہ سے سارا قصہ ختم ہو جائے. انبیاء علیہ السلام کے اجساد محفوظ ہونے کی کوئی حدیث صحیح نہیں ہے, بر نہیں ہے تو وہ جانے. میں نے کہا کہ حیات مماد کے مسئلے مجھ سے نہ پوچھا کرو, کوئی گستاخی ہو گئی اگر حضور کی شان میں بے ادبی ہو گئی تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ اعمال ختم.